فرائض کے سنت طریقہ. اب وضو کن چیزوں سے ٹوٹ جاتا ہے وہ بھی دیکھ لیں, بہت معمولی اور بہت کم چیزیں ہیں. یاد رکھ لیجئے, فائدہ ہوں گا کہ وضو کب ٹوٹتا ہے. بہت سے لوگ میوزک سنیں تو وضو ٹوٹتا کیا, کچھ بچوں کو میں ننگا دیکھ لیا نماز کے وضو میں حالت میں, کیا میرا وضو باقی رہا کیا. مختلف چیزیں, میں نے فلاں کام کر لیا سیمنٹ میں ہاتھ ڈال دیا وضو میرا باقی رہا کیا, میں گہرے سے کام کر تو آئل لگ گیا وضو میرا باقی, مطلب کچھ بھی چیزیں. اب کن چیزوں سے وضو ٹوٹتا ہے بتا دیتا ہوں, باقی چیزوں سے سمجھ جائیے نہیں ٹوٹتا ہے. ٹھیک ہے, آئیے تو وضو کن کن چیزوں سے ناقص ٹوٹ جاتا ہے وہ باتیں ہم دیکھتے ہیں. پیشاب اور پیخانے کے راستے سے کچھ بھی نکل جاتا وضو ٹوٹ جاتا ہے, کچھ بھی نکل جاتا وضو ٹوٹ جاتا ہے, کچھ بھی. پیشاب نکل گیا, پیخان نکل گیا, منی نکل گئی, مزی نکل گئی, ودی نکل گئی, ندی نکل گئی, اس کے علاوہ ہوا خارج ہو, کچھ بھی ہوا تو وضو ٹوٹ گیا. اب بہت سے لوگ بولتے ہیں پیشاب پیخانہ سمجھ میں آ رہا کہ ہم دھو لیتے ہیں لیکن ہوا خارج ہو تو کیوں ٹوٹ جاتا ہے. اصول ہے کوئی چیز بھی خارج ہونے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے. کچھ چیزوں کو صاف کرنا ہوتا ہے, کچھ چیزوں کو صاف نہیں کرنا ہوتا ہے, سمپل, اتنا ہی سادہ ہے. تو کوئی بھی چیز نکل جائے پیشاب اور پیخانے کے راستے سے تو آپ کا وضو ٹوٹ گیا. پہلا وضو کا ناقص, شرمگاہ سے کوئی چیز کے نکلنے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے پہلا. دوسرا, لیٹ کر گہری نیند لینے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے. یاد رکھیے, ٹھیک ہے, پہلی جو روایت تھی جو میں نے کہا پیشاب یا پیخانے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے یا کوئی بھی چیز, اس کے تعلق سے صحیح بخاری کی روایت ہے. آپ سن فرمار کہا لا یقبل اللہ الصلاۃ احدکم اذا احدث حتی یتوضا. اللہ تعالیٰ اس شخص کی عبادت کو قبول نہیں کرتا نماز کو جس کو حدث کہتے ہیں, پیشاب یا پیخانے کے راستے سے کچھ بھی نکل جائے, نکلا ہو اور اس نے وضو نہ کیا ہو, وہ قبول نہیں ہوتی. دوسرا کہ گہری نیند اگر آپ لیٹ کر سو گئے تو وضو ٹوٹ جاتا, کھڑے سو رہے تو وضو, جیسا مسجد میں آپ بیٹھ گئے اور نیند لگ گئی اسے نہیں ٹوٹتا, لیکن لیٹ گئے, اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اور آپ نے فرمایا, ابو داؤد کی روایت ہے, آنکھ دبر مطلب آنکھ اور پیٹھ جو ہوتا ہے, دبر مطلب پیٹھ کا بندھن ہے, ریلیشن ہے, اور آپ نے فرمایا اگر کہا جو سو جائے اسے چاہیے کہ وضو کرے, چونکہ اب آنکھ لگ گئی اور پیٹھ آپ نے جھکا دی تو پھر آپ کو وضو کرنا پڑے گا, اس کا تعلق ہے. اگر آپ سیدھے بیٹھے ہیں تو دیکھیے, اگر آپ سیدھے بیٹھے ہیں اور نیند لگ گئی تو آپ کی ہوا خارج ہونے کے امکانات بالکل نہیں ہوتے ہیں. آپ اگر لیٹ گئے تو آپ ہو سکتا کیا ہوا ہوں گا آپ کو پتہ نہیں. تو نیند سے بذات خود وضو نہیں ٹوٹتا, نیند کی وجہ سے چونکہ آپ سیدھے نہیں تھے لیٹ گئے وضو ٹوٹ چکا ہوں گا, ہو سکتا. ٹھیک, تو دوسرا وضو ٹوٹنے کا یہ. اسی طرح تیسرا, بے ہوشی یا نشہ یا جنون چڑھنے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے, اس لیے کہ ان حالات میں آپ نے کیا کیا, آپ کو علم نہیں, ہوا خارج کر دی ہوں گی, پیشاب پیخانہ نہیں کہ آپ کو علم بھی نہیں ہوتا ہے, مجنون ہو گئے. کسی کو ہوتا نا دورے پڑ جاتے جنون کے, کچھ لوگ ہوتے ہیں جو نشہ کر لیا کسی نے یا ٹھیک بے ہوش ہو گئے, تو ان میں وضو نہیں رہتا, پھر آپ کو وضو کرنا ہوگا. تیسری چیز, ٹھیک. اسی طرح چوتھی چیز, ہتھیلی کو کھلا بغیر کپڑے کی آڑ سے شرمگاہ کو لگا دینا, اور شرمگاہ سے مراد اگلا اور پچھلا دونوں حصہ ہوتا ہے, بغیر کپڑے کے اپنی شرمگاہ کو, دونوں میں سے کوئی بھی ہتھیلی, شرمگاہ کو ہاتھ لگا لینے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے. یاد رکھیں, یہ مسئلہ عورتوں کے لیے بھی ہے کہ بچوں کو, جب وہ خود تو نہیں بچوں کو ڈائپر بدلا رہی ہے, بچوں کو پیشاب پیخانہ کیا تو ان کا وضو ٹوٹ جائے گا, اس لیے کہ اگر ان کی شرمگاہ کو ہاتھ لگاتی ہے تو ٹوٹ جائیں گا. احتیاط کرنا ہے تو گلوز پہن کے کرے پھر, تاکہ وضو باقی رہے, لیکن اگر ہاتھ سیدھے لگائیں گی شرمگاہ اپنی یا کسی اور کی شرمگاہ کو ہاتھ لگنے سے, ہتھیلی کھلا لیکن نا کپڑے پہ سے نہیں, کپڑے پہ سے لگنے سے کوئی نہیں, کھلا نیوڈ جس کو کہیں گے, کچھ بھی اس پہ لگا ہوا نہیں اور لگ گیا سیدھے, تو آپ کا وضو ٹوٹ جاتا ہے ہتھیلی کے لگنے سے, اس لیے کہ یہ سنن ترمذی کی روایت ہے, جو اپنی شرمگاہ کو بغیر کسی کپڑے وغیرہ کے ہاتھ لگائے وہ نیا وضو کرے بغیر نماز, آپ سن فرمائے نہ پڑے. یہ تھی چوتھی چیز. پانچویں چیز جو ہوں گی وضو کے ٹوٹنے, وہ ہے کہ اونٹ کا گوشت کھا لینا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ صحابہ نے آپ کے سامنے بکری اور مینڈے کا گوشت کھایا اور کہا کہ ہم وضو کریں, آپ نے کہا ضرورت نہیں. پھر ایک صحابی نے اونٹ کا گوشت کھایا اور کہا کہ ہم وضو کریں, تو کہا ہاں وضو کر لیں. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ آپ نے جب اونٹ کا گوشت کھایا تو آپ وضو کرتے, اس کے بغیر نماز نہ پڑھتے, تو اونٹ کا گوشت کھانے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے. اسی لیے بہت سے لوگ اگر دعوت دیتے ہیں اور اونٹ کا گوشت ہو تو ان کو بولنا پڑے گا اونٹ کا گوشت تھا, تاکہ جو لوگ وضو سے ان کو پھر سے وضو اب دہرانا ہوں گا. ٹھیک ہے, تو یہ تھے وہ چیزیں جن سے وضو ٹوٹ جاتا ہے, بس اتنی ہی. اب اس کے علاوہ بھی ہے, جیسا کہ اسلام چھوڑ دینا, میں سمجھتا ہوں ان کی ضرورت نہیں, ریلیونٹ نہیں ہو. ایک مسلمان کے لیے بات ہو رہی ہے تو ارتداد, کوئی اسلام کو چھوڑ دے تو وضو کی ہر چیز اس کی ختم ہو جاتی ہے. اسی طرح عورت کو جو ہے شہوت کے اس سے ہاتھ لگانا, تو میں سمجھتا ہوں یہ بات بالکل سمپل ہے کہ شہوت سے جب آپ کسی کو ہاتھ لگائیں گے تو ظاہر سی بات ہے آپ کو کیا ہوتا ہے, جس میں تبدیلیاں آتی ہیں اور شرمگاہ سے کچھ نہ کچھ مادے ضائع نکلنا شروع ہو جاتے ہیں, تو ظاہر سی بات ہے وضو ٹوٹ جاتا ہے, لیکن عام اعتبار سے اتنا ٹوٹتا ہے. اب وہ باتیں جن باتوں سے